حکومت اور دھرنا مظاہرین کے درمیان مذاکرات، نظر ثانی کی پٹیشن دائر کر دی گئی۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کی تصدیق، کہتے ہیں دھرنا مظاہرین سے رابطے میں ہیں، احتجاج ختم کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس بارے میں تفصیلات کیا ہیں، یاسین ملک سے جان لیتے ہیں۔ یاسین ملک، بتائیے گا مذاکرات ہوں گے یا صرف یہ خبر ہے؟ جی بالکل، وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے بات کی تصدیق کی ہے کہ حکومت دھرنا کے مذاکرات جاری ہیں۔ ایسے کہ نظر ثانی کی پٹیشن دائر کر دی گئی ہے۔ نظر ثانی کی درخواست 3 وکلاء نے دائر کی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ عدالتی فیصلہ ہے، عدالت سے ہی کوئی راستہ نکالیں گے، دھرنا مظاہرین سے رابطے ہیں، احتجاج ختم کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ فیاض الحسن چوہان کا یہ بھی کہنا تھا کہ علامہ خادم حسین رضوی اور دیگر علماء سے مسلسل رابطے کر رہے ہیں، معاملات کافی حد تک قابو پا لیا گیا ہے۔ حکومت اور دھرنا مظاہرین کے مذاکرات 5 ادوار ہو چکے ہیں، حکومت اور دھرنا کے مظاہرین میں جلد مذاکرات حتمی امکان ہے۔ جی شکریہ یاسین ملک اپڈیٹ کرنے کے لیے۔